الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ایک مسلمان کے لیے اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز اور اپنی جان سے بھی زیادہ لازم اور ضروری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا حصہ مدینۃ المنورہ، پھر مدینۃ المنورہ کی حیات طیبہ کو ہم نے تین مرحلوں میں یا تین حصوں میں تقسیم کیا. ایک حصہ ایک ہجری سے لے کر چھ ہجری تک صلح حدیبیہ، یہ وہی ملتا جلتا جس میں تگ و دو ہے، مشقت ہے، محنت ہے، جنگ اور جدال ہے. پھر دوسرا حصہ صلح حدیبیہ چھ ہجری سے آٹھ ہجری تک فتح مکہ تک، اس میں وفود کے آنے کے ایام وہ ہیں کہ اس میں وفود بہت زیادہ آتے ہیں، فتح مکہ ہو چکا ہوتا ہے. پھر تیسرا حصہ فتح مکہ سے آخری ایام تک وہ والا کیا ہے، یدخلون فی دین اللہ افواجا، فوج در فوج داخل ہوتے. گزشتہ ہماری جو بات ہوئی وہ ایک مرحلہ ہمارا مکمل ہوا صلح حدیبیہ تک، کل بات ہو چکی. اب صلح حدیبیہ سے آگے بات چلتی ہے. اب یہ ہے کہ صلح حدیبیہ کو اللہ جل جلالہ نے فتح المبین کہا ہے کہ یہ بہت بڑی فتح ہے اور بہت بڑی کامیابی ہے، کیونکہ مسلمانوں کو جو سب سے زیادہ تکلیف دینے والے تین قسم کے لوگ ہیں یا تین قسم کی قومیں ہیں. ایک یہ ہے کہ مشرکین مکہ جو پہلے سے ہی سب سے زیادہ خطرناک ہیں، اور دوسرا یہود، تیسرا یہ ہے کہ جو مدینۃ المنورہ کے ارد گرد قبائل عرب ہیں وہ اپنی ویسے ہی بدوانہ زندگی اور صحرائی انا کی وجہ سے، ان کو مذہب سے اور اس سے کوئی نہیں، اپنے قبائل کی وجہ سے لڑتے جگڑتے یہ تین قوموں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو واسطہ پڑا. اب یہ کہ صلح حدیبیہ میں جو سب سے بڑی قوم اور سب سے خطرناک قوم، سب سے بڑی دشمن قوم، اس سے اطمینان ہوا کہ دس سال کا معاہدہ ہو چکا کہ جنگ بندی، آج کے بعد آپس میں دس سال تک کوئی جنگ نہیں کریں گے، ادھر سے اطمینان ہوا. ادھر سے جب اطمینان ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچتے ہیں مدینۃ المنورہ میں. مدینۃ المنورہ میں جب پہنچتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک تو جبریل امین آ کر وہیں سناتے ہیں کہ آپ اپنا رخ اب خیبر کی طرف کریں، دوسرا یہ ہے کہ عقل کے مطابق بھی یہی تھا کہ خیبر کی طرف رخ کیا جائے، اس لیے کہ بنو نذیر اور بنو قریظہ جو مدینہ کے قریب قریب تھے، جن کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چڑھائی کی اور ان کو اپنے گھروں سے نکالا، وہ خیبر میں جا کے آزاد ہوئے. خیبر میں جا کر انہوں نے قیام شروع کیا، اور خیبر میں جا کر انہوں نے اپنے اس کی مکر بازیوں کی اور مسلمانوں کے خلاف سائشوں کا مرکز بنا لیا اور اڈا بنا لیا، بلکہ اگر یوں کہیں کہ وہاں انہوں نے اپنے شیطان پال رکھے، وہ شیطان اپنے بچے بھی دیتے تھے، انڈے بھی دیتے تھے، وہیں سے سارا کچھ ہی مسلمانوں کے خلاف ہوتا تھا. اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کی طرف مدینۃ المنورہ شمال کی جانب تقریباً 100 میل کے فاصلے پر ہے، 100 میل کے فاصلے پر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب کو تیار کیا اور خیبر کی طرف جو ہے جنگ بندی کر دی، جنگ کشی کر دی، اور جنگ کو اور اپنے اصحاب کو وہاں روانہ فرمایا. اس میں بہت ساری وجوہات آتی ہیں کہ ان کی طرف کیوں فرمایا، دو چار میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ ان کا کام یہودیوں کا یہ تھا
کہ مسلمانوں کو کبھی وہ ساتھ والے قبائل کو ابھار رہی ہیں، کبھی کسی کو پیسے دے رہی ہیں، اور ساتھ میں یہ تھا کہ جو غزہ احزاب ہوا، غزہ خندق ہوئی، اس میں انہوں نے اندرون خانہ ان کو بھی ہیلپ کی، اور اندرون خانہ ان کو بھی وہ کی، بیچ میں یہی لوگ تھے جو مسلمانوں کے خلاف اندر سے کاٹنے والے تھے اور خود کو امن پسند کہنے والے تھے۔ یہ یہودی شروع سے ہی ایسے، یعنی کام کر جانا اور خود کو امن پسند کہنا اور کام کر جانا، شروع سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آیات طیبہ سے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، ادھر قبائل کو کر رہے ہیں، ادھر اس سے کر رہے ہوں، جو آج بھی یہی کر رہے ہیں، اس وقت بھی یہی کر رہے ہیں، جو اس وقت ان کا علاج تھا نا، آج بھی ویسے یہی علاج ہوگا، اسلام نے جو علاج دیا ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چڑھائی کی، اور اصحاب بھی بڑے بڑے ساتھ میں تیار ہوئے، اور بہت بڑا لشکر جو ہے وہ تیار ہوا، اور اس لشکر میں کتنے تھے؟ 1400 اور 1500۔ اللہ تبارک وتعالیٰ نے بھائی کے ذریعے سے پہلے بتا دیا، اور وعدکم اللہ مغانم کثیرہ فرما دی کہ خیبر سے تمہیں بہت بڑی غنیمت ملنی ہے، ساتھ ہی کہہ دیا کہ منافقین آپ کے ساتھ چلنے کی کوشش کریں گے، ان کو ساتھ میں غنیمت کے لیے آپ نے نہیں لینا، اور ہدایات بھی دی کہ آپ ایسے ایسے چلیں۔ اب خیبر جو تھا یہ بہت بڑے قلعوں کے اوپر مشتمل اور بہت زرخیز آبادی تھی، اور اس میں آب و ہوا درست نہیں تھی رہن سہن کے اعتبار سے، لیکن زرخیز زمین تھی، اور ان کے بہت بڑے یہودیوں کے قلعے تھے، ایک ایک بستی میں کئی کئی قلعے تھے، اور ایک ایک قلعے میں بستیاں تھیں، دو تین حصے ان کے تھے، ایک حصے کے اوپر مسلمانوں کا حملہ ہوا۔ اب یہ ہے کہ اس کا جو بادشاہ تھا مرجب مرحب کے نام سے تھا، اور مسلمانوں نے ادھر سے جب ان کے اوپر چڑھائی کرنا شروع کی تو وہاں سے وہ باہر نکلا، اور حضرت علی رضی اللہ عنہ، یہ سارے احباب ساتھ ہیں، اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل میں ایسے شخص کو جھنڈا دوں گا، کل میں ایسے شخص کو جھنڈا دوں گا جو شخص جنتی ہوگا اور جس کے ہاتھ پر خیبر فتح ہوگا۔ مختلف روایات آتی ہیں، اب یہ ہے کہ صبح اور رات کو ہر ایک بے چین ہے کہ یہ جھنڈا مجھے ملے، جھنڈا مجھے ملے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا مجھے ملے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح پوچھا علی کہاں ہیں رضی اللہ عنہ، صحابہ نے کہا کہ ان کی تو آنکھ آئی ہوئی ہے، آنکھ میں تکلیف ہے، فرمایا ان کو بلا کے لاؤ، آنکھ آئی ہوئی تھی، آنکھ میں تکلیف تھی، آنکھ بند سی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب مبارک آنکھ پہ لگایا اور فوراً درست ہو گئی، حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ہاتھ میں تلوار دی اور آگے چلے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلے دن زور لگایا، دوسرے دن عمر فاروق رضی اللہ عنہ زور لگایا، تیسرے دن پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل ایسے شخص کو جھنڈا دوں گا اور تلوار دوں گا جو آر پار کرے گا۔ اب یہ ہے کہ مرحب ان کا بہت بڑا پہلوان بھی تھا اور بادشاہ بھی تھا، اور وہ للکارتا ہوا بیر سے آیا کہ یہ کون قوم ہے اور کون لوگ ہیں جو ہمارے مقابلے میں آنا چاہتے ہیں، اور اس نے لقد علمت خیبر انی مرحبا مرحب، میں خیبر کو پتہ ہے، خیبر کے در و دیوار اور اینٹ اینٹ کو پتہ ہے کہ میں مرحب ہوں، اور میری طاقت اور میرے وار سے بھی واقف ہے، آج ان کو میں بتا دوں گا کہ یہ کون ہے۔ صحابی نکلتے ہیں، عامر رضی اللہ عنہ نکلتے ہیں، پھر یہاں سے وہ شیر کہتا ہوا آتا ہے، اور حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی ادھر سے اسی کے جواب میں، اسی کی سزا میں۔ عربوں کا یہ ایک بہت بڑا کمال تھا کہ کوئی کسی سزا کے اوپر شیر کو چھوڑتا، یہ 100 100 اشعار بھی اپنی اسی سزا کے اوپر، ہا کے اوپر کہہ دیتے، ان کو تیاری کی ضرورت نہیں ہوتی تھی۔ اس نے ادھر سے یہ کہے کہ میں مرحب ہوں اور یہ ہوں اور یہ ہوں، ادھر سے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بھی شعر کہنا، فی البدی کہنا شروع کر، ان الذی سمتنی امی حیدرہ، میں وہ ہوں جس کی ماں نے جس کا نام شیر رکھا ہے، ببر شیر رکھا ہے، حیدر شیر ہے۔ کلیس غابات کریہ المنظرہ، میں بھی ایسا ہی ہوں کہ جیسے خونخوار یا خوفناک جنگل کا منظر ہوتا ہے، مجھے بھی ویسا ہی پاؤ گے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور وہ سامنے جب آتا ہے، ایک وار میں اس مرحب کے دو ٹکڑے کر دیتے اور خیبر فتح ہو جاتا۔ اس میں تفصیل ہے، ایک ایک قلعے کی علیحدہ علیحدہ تفصیل ہے، کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہے کہ اس میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی اور دعا کے ساتھ اللہ جل جلالہ ان کو فتح یابی نصیب فرماتے ہیں۔ خیبر میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ساری کی ساری زمینیں دے دیتے ہیں، خیبر کی زمینیں، اور جو جتنے یہودی ہوتے ہیں وہ اس معاہدے کے اوپر آ جاتے ہیں کہ زمینیں آپ لے لیں، سارا کچھ آپ لے لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا کچھ ان سے لے لیا، اور خیبر پہ اتنا کچھ مسلمانوں کو ملا، اتنا کچھ مسلمانوں کو ملا
حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ جب یہ خیبر سے واپس آئے تو مہاجرین نے انصار کو جو کھجوروں کے درخت لیے ہوئے تھے واپس کر دیے کہ ہم اب الحمدللہ خود کفیل ہو گئے۔ خیبر کی جو زمین تھی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ان سے لے لی، انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں غلام بنا کے رکھ لیں اور زمینوں پر ہم کام کریں گے۔ اب یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 7 ہجری میں عمرہ کرنے کے لیے، عمرۃ القضاء اس لیے کہتے ہیں کہ وہ چھوڑ دیا تھا، تو اس لیے قضاء عمرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو اس وقت موجود تھے، جو شہید ہو گئے وہ شہید ہو گئے، جو تھے وہ بھی ساتھ میں، اور ان کے ساتھ اور بھی زیادہ ساتھ میں ہو لیے۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ میں داخل ہوتے ہیں، 3 دن تک وہاں پر رہتے ہیں، عمرہ بھی کرتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ عمرہ کرنے کے بعد طواف کرتے ہیں، سعی کرتے ہیں اور کعبہ کو چومتے ہیں۔ 4th دن صبح صبح ان کی طرف سے ایک علیچی اور ایک بندہ آتا ہے، کہتا ہے کہ آپ کا وقت جو ہے وہ 3rd-4th دن شروع ہونے لگا ہے، تو آپ لوگ ابھی یہاں سے چلے جائیں۔ اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمرے سے واپس آنا چاہتے ہیں، حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کیونکہ وہ غزوہ احد میں شہید ہو چکے ہوتے ہیں اور ان کے کچھ رشتہ دار اور بچے وہیں پر ہی ہوتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم قافلے پہ اوپر بیٹھے ہوتے ہیں، اونٹ پہ بیٹھنے ہوتے ہیں، قافلہ آ رہا ہوتا ہے، تو حمزہ رضی اللہ عنہ کی بچی چچا چچا یا عم یا عم یا عم بھاگتی ہوئی مکے سے اکیلے میں چچا چچا کہتی ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آتی ہے، تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اٹھا لیتے ہیں، قافلے کے ساتھ ہی مدینے لے آتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر جعفر رضی اللہ عنہ، ہر ایک علی رضی اللہ عنہ، جعفر رضی اللہ عنہ اور زید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہماری تربیت میں دے دیں، ہم ان کو رکھیں گے، ہم رکھیں گے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جعفر رکھیں گے، کیونکہ بچی کی خالہ جو ہے وہ جعفر رضی اللہ عنہ کے عقد نکاح میں تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح ان کو ان کی ہی تربیت میں دے دی۔ 8 ہجری شروع ہوتی ہے ہجرت کا، یہ 8واں سال ہے، 8ویں سال میں بھی بہت سارے واقعات ہوئے، ان میں سب سے بڑا واقعہ جو ہوا اور سب سے بڑا جو فتح ہوئی اور غزوہ ہوا وہ غزوہ مکہ ہوا، اور غزوۃ الکبریٰ بھی کہتے ہیں، فتح مکہ بھی کہتے ہیں کہ فتح مکہ ہوا۔ اب یہ ہے کہ اس میں ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینۃ المنورہ میں پہنچے تھے، تو اب ایک تیسری قوم جو ہے وہ کھڑی ہو گئی تھی۔ کس بنیاد پر تیسری قوم اس بنیاد پہ کھڑی ہو گئی تھی کہ یہ لوگ مدینۃ المنورہ میں ہیں، مدینۃ المنورہ میں اردن اور بلقا کے قریب میں موتا کی جگہ، موتا کا جو مقام ہے وہاں سے کچھ لوگوں نے یہ کرنا شروع کر دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہم حملہ کریں گے اور مسلمانوں کو دو چار کریں گے۔ اب یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غزوے کے لیے اصحاب کو تیار کیا اور اس غزوے میں مسلمانوں کو روانہ کیا۔ اب یہ غزوہ روم اور فارس اور ان کے اوپر دھاک بٹانے کے لیے تھا کہ وہ لوگ آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں، اور رومی ہیں، عجمی لوگ ہیں، ان کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب جا کر حملہ کرنا چاہتے ہیں اور وہ بھی اصحاب کو مارنا چاہتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لوگ تیار کیے اصحاب ہیں وہ 3000، اور سامنے جو لشکر ہے وہ ہے 2 لاکھ۔ 3000 کا یہ ہے اور سامنے جو ہے وہ کتنے ہیں؟ 2 لاکھ۔ اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلے زید رضی اللہ عنہ تمہارے امیر ہوں گے، جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہوگا، پھر جعفر تیار ہوں گے، پھر زید رضی اللہ عنہ ہوں گے، پھر اس کے بعد جو بھی مسلمانوں میں سے آپ کو اچھا لگے ان کو اپنا جھنڈا دینا اور قیادت دینا۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو حضرات جا رہے تھے انہوں نے 100% یہ یقین کیا کہ جن کا نام لیا ہے کہ اس کے بعد ان کو جھنڈا، اس کے بعد ان کو جھنڈا، ان کے بعد ان کو جھنڈا، تو ہماری تو شہادت ہونی ہی ہونی، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے سے ہی بتا دیا۔ اب یہ ہے کہ زید بن حارث آگے بڑھتے ہیں، جب بڑھتے ہیں تیر آتے ہیں، جھنڈا گرنے لگتا ہے، تو گرنے نہیں جاتے، جعفر تیار جھنڈے کو اڑ کے پکڑ لیتے ہیں۔ جب جھنڈا پکڑ کے آگے قافلے کو لے کے جاتے ہیں تو وہ ایک ہاتھ کاٹ دیتے ہیں تو وہ بائیں ہاتھ سے پکڑ لیتے ہیں، وہ دوسرا ہاتھ کاٹ لیتے ہیں تو یہ اپنے دونوں کندھوں اور دونوں بازوں کے یوں کر کے دوسرے جھنڈے کو پکڑ لیتے ہیں۔ اس کو ان کو اس لیے تیار کہا جاتا ہے، تیار کہتے ہیں
جہاز کو اڑانے والا جو پائلٹ ہوتا ہے عربی زبان میں اس کو طیار کہتے ہیں. طائرہ بھی اسی سے ہے, مطار بھی اسی سے ہے, اور یطیر بھی جناحی, طائر یطیر اڑنے کے معنی میں. کہ اللہ جل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتہ چلا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے ان کو ان کے دو بازوں کے بدلے میں دو پر دیے جو جنت میں اڑ کے اپنی سیر کیا کریں گے. طیار اس لیے کہا جاتا ہے. اب یہ ہے کہ ان کے بعد عبداللہ ابن رواح نے لیا, عبداللہ ابن رواح کے بعد وہ بھی شہید ہوئے. اب یہ ہے کہ ایک عرب نے جھنڈا پکڑا اور کہا کہ آپ لے لو, آپ میں سے کون ہے اس کے قابل کے اس کو پکڑ لے. تو اس وقت 7 ہجری کو حضرت خالد بن ولید بھی ایمان لے آتے. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ احد کے مقام پر جو پیچھے پلٹنے والے مشرکین کی طرف سے ہیں, خالد بن ولید رضی اللہ عنہ, ان کا واقعہ تفصیل سے ہے, اس کی طرف ہم نہیں جاتے. اب یہ ہے کہ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو جھنڈا دیتے ہیں اور قیادت دیتے ہیں. اب یہ ہے کہ وہ کمانڈر تو بہت مضبوط تھے اور انہوں نے بڑی جنگیں لڑی ہوئی تھیں. اب یہ ہے کہ وہ آگے بڑھتے ہیں, ایک دن آگے بڑھے, دوسرے دن پھر انہوں نے اپنا جتنی بھی کمان تھی وہ ساری کے ساری جو ہے وہ تبدیل کر دی. سارے جتنے لشکر تھے آگے پیچھے جو پچھلی امیروں نے کیا ہوا تھا سارا انہوں نے اپنے حساب سے وہ کیا, اور چڑھائی کی, اتنی چڑھائی کی, اتنی چڑھائی کی. خود فرماتے ہیں کہ موتا کی جنگ میں خالد بن ولید کے ہاتھ سے 9 تلواریں ٹوٹی, اتنی تلوار چلائی, اتنی تلوار. آج بھی ان کے میوزیم میں جو تلواریں پڑی ہوئی ہیں نا, تو ہمارا ایک بندہ ہم میں سے جو ہے وہ 5 منٹ تلوار کو اٹھا نہیں سکتا, 5 منٹ تلوار کو اٹھا نہیں سکتا, اتنی وزنی اور اتنی مضبوط تلواریں ہیں جو چلایا کرتے تھے. اور اتنی طاقت اللہ جل جلالہ نے دی تھی, یہ جو شیشہ ہے اتنا موٹا موٹا لوہا مدینۃ المنورہ میں حضرت علی رضی اللہ عنہ نے یوں کر کے بھی پھاڑا ہے جیسے ہم پیپر کو پھاڑتے ہیں, اللہ نے اتنی طاقت دی ہوئی تھی. 9 تلواریں توڑی, پھر فرمایا کہ آخر میں میرے پاس صرف 1 تلوار رہ گئی تھی. کیا ہوا کہ 3000 لوگ ہیں, صرف 12 مسلمان شہید ہوئے اور ان کے سینکڑوں میں جو ہے وہ مردار ہوئے, اور اللہ جل جلالہ نے ان کو غنیمت بھی عطا فرمائی, ان کے اوپر روب ڈالا اور یہ واپس ہوئے. تو روم اور فارس جو اس قسم کی حکومتیں تھیں ان کے اوپر داغ اور مسلمانوں کا دبدبا بیٹھ گیا کہ یہ لوگ جہاں جاتے ہیں وہیں پر ہی یہ لوگ ان کے اوپر حملہ آور ہو جاتے ہیں. اب ہوا یہ کہ جب صلح ہوئی مشرکین کے ساتھ, کتنے سال کے لیے ہوئی تھی؟ 10 سال کے لیے صلح ہوئی تھی کہ جنگ ہم آپس میں نہیں کریں گے, اور فتح مکہ جو ہے وہ 2 سال کے بعد ہو رہا. اب اس صلح میں ایک شک یہ تھی کہ جو قبیلہ جس کے ساتھ ہونا چاہے گا وہ ہو جائے گا, جس کے ساتھ ملنا چاہے گا اس کو کوئی روکے گا نہیں. ملنے سے مراد یہ ہے کہ اپنا معاہدہ کرنا چاہے گا, لڑائی اور ایمان کا مسئلہ نہیں ہے. جو قبیلہ جس قوم کے ساتھ جانا چاہے گا وہ چلا جائے گا. اور فتح اس کے قریب, مکہ کے قریب جو بنو بکر والے تھے, قبیلہ تھا بنو بکر والے, وہ سارے قریش کے ساتھ ہوئے, اور ایک اور قبیلہ تھا بنو خزاعہ, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو لیے. اب یہ ہے کہ بنو بکر اور بنو خزاعہ کا پہلے سے انبن چلتی آ رہی تھی, اس معاہدے اور ایک ایک قبیلے کے ساتھ جانے سے پہلے سے انبن چلتی آ رہی تھی. اب یہ ہے کہ مالک بن عباد حضرمی تجارت کے لیے نکلے, تو انہوں نے کہا بنو بکر والے لوگوں نے ان کے اوپر حملہ کر دیا, کیونکہ بنو بکر جو تھے یہ ان کے ساتھ تھے. اب یہ ہوا کہ بنو بکر قریش کے ساتھ, بنو خزاعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بنو خزاعہ میں سے مالک بن عباد تجارت کے لیے نکلے, بنو بکر والے اب ان کو کچھ کہہ نہیں سکتے کیونکہ ان کا امن کا معاہدہ ان کے ساتھ ہوا ہے, ان کے ساتھ ہوا, اب آپس میں لڑائی ان کی نہیں ہو سکتی کیونکہ ایک دوسرے کے ساتھ یہ ملے. اب انہوں نے کیا کیا کہ مال تجارت بھی لے لیا اور مالک بن عباد کو قتل بھی کر دیا. اب یہ ہے کہ رات میں بنو خزاعہ والے اٹھے اور انہوں نے ان کے اوپر جا کے ان کا بندہ جو مار دیا. بنو بکر والے اٹھے اور رات میں جا کر ان کے اوپر حملہ کر دیا. بدیل نامی بنو خزاعہ میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے مکہ میں گئے, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے. امن کا معاہدہ تھا آپ کا اور ہمارا, ان کا آپس میں امن تھا کہ آپس میں جنگ بندی ہوگی. پھر انہوں نے کیوں چھیڑا, پھر انہوں نے وعدہ خلافی کیوں کی, عہد کو کیوں توڑا؟ ابھی یہ باتیں ہو رہی تھیں تو ابو سفیان بھی بھاگتا ہوا مدینۃ المنورہ پہنچ گیا کہ ہم دیت دینے کو تیار ہیں اور ہم سے عہد شکنی ہوئی ہے اور ہم نے اپنی وعدہ کے خلاف بات کی ہے, تو لہٰذا یہ ہے کہ آپ ہماری بات کو مان لیں. صحابہ سے مشاورت ہوئی, طویل بیچ کی باتیں ہیں, فیصلہ یہ ہوا. اللہ جل جلالہ نے اشارہ فرما دیا خاموشی کے ساتھ تیاری شروع کر دیں, کسی کو نہ بتائیں.
حتیٰ کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو بھی پتہ نہیں تھا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے آ کے پوچھتے ہوتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آج کل تیاری چل رہی ہے, کس چیز کی تیاری ہے, کہاں جانے کا ارادہ ہے؟ فرماتے تھے یہ کر دیں یہ کر دیں یہ کر دیں, کسی کو کچھ بھی نہیں بتا رہے. اب یہ ہے کہ حاطب بن ابی بلتا ایک بندہ ہے مدینۃ المنورہ میں, اس کو شک پڑا کہ مکہ المکرمہ آپ کے اوپر حملہ کرنے کے لیے تیاریاں ہو رہی ہیں. اب یہ ہے کہ اس نے خط لکھا اور کہا کہ اپنی تیاری کر لو, اور یہاں تیاری شروع ہو چکی ہے تمہارے اوپر حملہ کرنے کی. جبریل امین اترے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہیں کہ فلاں آدمی نے ایک عورت کو اونٹ کے اوپر سوار کر کے بھیجا ہے خط لے کر, وہ خط بھی واپس لو اور اس عورت کو بھی گرفتار کرو. اللہ اکبر. وہاں پر حضرت علی اور صحابہ جاتے ہیں اور بھاگتے ہوئے اس عورت کو جا کے پکڑتے ہیں. عورت سے کہتے ہیں کہ بتاؤ کہاں کہاں وہ خط کہاں ہے؟ کہا کہ نہیں کوئی خط نہیں ہے, کوئی بات نہیں. کہا اللہ کی قسم جتنا مرضی خط چھپا لو, ہمارے نبی نے فرمایا ہے کہ آپ کے پاس خط ہے اور خط ہے تمہارے پاس. اس سے پہلے کہ ہم آپ کی مکمل تفصیلی طور پر وہ کریں تلاشی لے, اس میں عورت کی حرمت باقی نہ رہے, خود امن سے ہمیں خط دے دو, اتنا تو پتہ ہے کہ خط تمہارے پاس ہے. اس نے اپنے بالوں میں سے خط نکالا اور دے دیا. اللہ جل جلالہ نے اتنی مدد فرمائی کہ ان تک خبر بھی نہیں پہنچنے دی. اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے لوگ تیار ہو گئے, 10,000 کا لشکر تیار ہو, 10,000 کا لشکر مکہ المکرمہ میں روانہ ہونے کے لیے ہوا. ابو سفیان اوپر سے پہلے سے اس کی چھٹی حس جو ہے وہ کام کر رہی تھی کہ اب کچھ ہونے والا ہے, کچھ ہو نہ جائے. اب یہ ہے کہ عباس رضی اللہ عنہ کو پہلے سے بھیج دیا تھا کہ آپ بتائیں کیا ہے. ایک ایک قبیلے کو علیحدہ علیحدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علیحدہ علیحدہ ایک حیثیت دی تھی, ان کا سردار بنایا تھا. بتا رہی ہیں کہ یہ کون ہے فلاں قبیلے والے, یہ کون ہے فلاں قبیلے والے, یہ کون ہے فلاں قبیلے والا. پتہ نہیں چل رہا تھا کہ یہ لوگ کون ہیں, کہاں سے آ رہے ہیں, اتنا بڑا لشکر کہاں سے آ رہا. تو جب درمیان میں دیکھا کہ بہت شان و شوکت سے اونٹ کے اوپر ایک خوبصورت شخصیت اپنا سر جھکائے ہوئے اور کالا عمامہ باندھے ہوئے, کہا یہ کون ہے؟ کہا یہ تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب سب کو لالے پڑ گئے, نہ کوئی بھاگ سکتا ہے اور نہ کوئی جنگ کے لیے تیار ہو سکتا ہے, آگے ٹک سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت اور شفقت دیکھیں. ایک صحابی نے فرمایا الیوم یوم الملحمہ, آج خون ریزی کا ہے اور آج خون اور ٹکڑے ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الیوم یوم المرحمہ, آج جو ہے رحمت اور شفقت کا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کعبہ کے اتنی شاندار, اور آپ اس وقت میں آپ کو بہت اچھی طرح سمجھ آئے گی, اس وقت میں تھوڑا سا وہ والا واقعات یاد کریں ہجرت کا, پوری مکی زندگی یاد نہ کریں, مکمل مکی زندگی یاد نہ کریں, صرف ہجرت کا واقعہ ہی یاد کریں کہ کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نکالا اور کتنی مشقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے. آج یہ شان و شوکت اللہ جل جلالہ نے دی ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں کہ جو اپنے گھر میں گھس کر کنڈی لگا لے گا آج اس کو بھی امن ملے گا, جو جانی دشمن ابو سفیان کے گھر میں چلا جائے گا اس کو بھی امن ملے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خون کا قطرہ بھی نہیں گرایا اور مکہ کو فتح کر لیا. اپنے پیارے اخلاق کے ساتھ اور حکمت عملی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر لیا. آج اس دن ان لوگوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر بدلہ لینا چاہتے, کوئی طاقت ان کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ٹکرانے کو تیار نہیں تھی اور ٹکرانے کی سکت میں بھی نہیں تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر پہنچے, اور کہاں پر؟ کعبہ میں پہنچے. کعبہ میں جب پہنچتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ احرام میں نہیں تھے اور فتح اور جنگ کے لیے نکلے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹنی پہ بیٹھ کر طواف کیا. طواف کرنے کے بعد استلام, پھر جو ہے دو رکعت نماز پڑھی, پھر اپنے ہاتھ سے جو ان کی چھڑی تھی 360 بتوں کو گرایا اور مکہ المکرمہ کو اللہ جل جلالہ نے جس مقصد کے لیے فرمایا وہ مقصد پورا فرمایا. لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, اس مقصد کے لیے کہ اللہ کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بت پرستی نہیں ہوگی, صرف ایک توحید اور اللہ ہی کو سجدہ ہو. اللہ جل جلالہ نے شان و شوکت عطا فرمائی, اللہ جل جلالہ نے بہت ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عزتوں سے نوازا. اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر رہے تو واپس آنے لگتے ہیں,
تو قریب کے جو جتنے بھی قبائل ہیں ان کی غیرت جو ہے وہ ابھرتی ہے، کھڑی ہو جاتی ہے، اور یہ وہ غیرت ہے، اس میں وہ تیسری قوم ہے، غیرت بھی ہے اور تیسری قوم ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ المنورہ میں ان تین سانپوں سے، اب کیا تھا کہ ایک اس میں تھے خیبر کے یہودی تھے وہ بھی ٹوٹ گئے، جو مکہ والے تھے قریشی وہ بھی ٹوٹ گئے، اب نجد کے اور صحرائی بدو لوگ رہتے تھے انہوں نے اپنے قبائل کو جمع کیا اور اپنے بڑے بڑے جو سردار تھے ان کو جمع کیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ پہ آئیں اور اتنی شان و شوکت کے ساتھ حملہ کر کے چلے جائیں اور بغیر کسی مزاحمت کے یہاں سے چلے جائیں، ہم ان کو یہاں سے جانے نہیں دیں گے، یہیں ہم ان کا قبرستان بنائیں گے، کیا پتہ تھا کہ اللہ کی مدد ساتھ لے کے آئے ہیں، یہ خود سے نہیں آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا کہ یہ لوگ حملہ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کتنے لوگ تھے؟ 10,000، 10,000 فوجی پہلے تھے، مکہ المکرمہ سے بھی 2,000 ہو گئے، تو یہ 12,000 ہے، 12,000 یہ مکہ المکرمہ کے قریب جو ہے، بہت سارے قبائل نے مل کر حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ ہے کہ یہاں پر ایک دو چیزیں اور بھی آئیں، وہ چیزیں کیا آئیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس غزوے میں، یہ غزوہ حنین کے نام سے پہچانا جاتا ہے، اس غزوے میں اللہ جل جلالہ نے مسلمانوں کو جو طاقت عطا فرمائی تھی اس پر مسلمانوں کو تھوڑا دل میں یہ آ گئی کہ آج ہمارے پاس طاقت ہے، ہم ان کی ایسی تیسی پھیر دیں گے۔ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ اِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ، اس وقت تم یاد کرو جب تم مکہ المکرمہ میں، کیونکہ شان مل چکی تھی اور مسلمانوں نے کہا یہ حنین والے ان کی ایسی کی تیسی، ہم ان کو رگڑ دیں گے، ان کو روند ڈالیں گے، یہ کون ہوتے ہیں ہمارے ساتھ مقابلہ کرنے والے، تو اللہ جل جلالہ کو یہ والی چیز پسند نہیں آئی، اپنی طاقت کے باوجود اور اپنی قوت کے باوجود اللہ جل جلالہ نے ایک دفعہ مسلمانوں کے قدم جو ہے اکھیڑ دیے، بلغت القلوب الحناجر، تمہارے دل جو تھے اور کلیجے جو تھے وہ گلوں تک تمہارے پہنچ گئے، اللہ جل جلالہ نے پھر جب مسلمان فوراً اللہ کی طرف مزید متوجہ ہوئے تو پھر اللہ جل جلالہ کی طرف سے مدد ہوئی، اور اللہ جل جلالہ نے ان کو مالک ابن عوف اور جو بڑے سردار تھے گرفتار بھی بڑے ہوئے، اور حنین کے موقع پر اللہ جل جلالہ نے ان کو بہت زیادہ مال غنیمت عطا فرمائی، انہی سے ہی مال غنیمت بہت لی، کتنے لوگ؟ 6,000 لوگ انہوں نے قیدی بنا لی، غزوہ حنین میں 6,000 لوگ قیدی بنائے، 24,000 اونٹ ہاتھ میں آئے، 24,000 اونٹ ہاتھ میں آئے، اور 40,000 سے زیادہ بکریاں ہاتھ میں ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی یہ مال غنیمت جتنی بھی تھی وہاں پر باقی تھی، تو قبائل میں سے ایک اور قبیلہ کھڑا ہوا، طائف والے کھڑے ہو گئے، وہاں سے چند قبیلے کھڑے ہوئے، یہ کیا بات ہے، ایک بندہ وہاں سے آتا ہے اور مختلف قوموں کے لوگ لے کر آتا ہے اور ہم یہ قبائل ہیں اور ہمارے اندر طاقت ہے، ہمارے ہوتے ہوئے یہاں سے چلیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جینانہ کے مقام پر فرمایا ہوا فرا کہ ابھی ذرا ٹھہرو، ان سے بھی ہو گئے آتے ہیں، طائف والوں کے اوپر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حملہ کروایا، وہاں سے بھی فتح یابی ہوئی، پھر اللہ جل جلالہ نے راستے میں وہ اتاری سورۃ انفال اور سورۃ توبہ، اور اس میں احکام جو انفال کے اور مال غنیمت کے تھے کچھ پہلے اتر چکے تھے اب اترے، اس کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کو تقسیم کیا۔ اب یہ ہے کہ 8 ہجری کے واقعات جو آپ کے سامنے آئے، اور 9 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اور غزوہ پیش آتا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ غزوہ تبوک ہے۔ 9 ہجری میں جب پہنچ جاتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، 9 ہجری میں حج فرض ہوتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قافلہ بھیجتے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی معیت میں، جو حج کر کے آتے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مکمل حالات درست کر کے آتے ہیں اور مکہ کو اور کعبہ کو اسی نہج کے اوپر ہی لگا کے آتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ روم اور فارس بہت بڑی طاقتیں تھیں، جب ان کو پتہ چلا کہ عرب لوگوں کا ایک قافلہ ہے اور وہ ہر جگہ کے اوپر ہی اپنے فتوحات کرتا جا رہا ہے اور ہر جگہ ہی لوگ ان کی مانتے جا رہی ہیں، کیونکہ یہ فتوحات کا زمانہ ہے، یہ جو دوسرا مرحلہ چل رہا ہے، یہ 8 فتح مکہ تک، اس میں کیا ہے کہ اس میں دو پہلو ہیں، ایک وفود کا ہے
اور وفود کے ساتھ جو ہے ایک جنگ و قتال کا ہے. جنگ و قتال والا میں نے آپ کو بتلا دیا. اب یہ ہے کہ یدخلون فی دین اللہ افواجا, وہ فتح مکہ کے بعد ہے. اس میں بھی پھر دو پہلو ہیں, ایک وفود کا ہے. ان ایام میں 8, 9 اور 10, 8, 9 اور 10 میں وفد جو ہیں وہ بہت زیادہ آتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معلومات بھی آ کے لیتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ لوگوں کے پاس خود بھی بھیجتے ہیں. 70 کے قریب وفود آتے ہیں مختلف بادشاہوں کے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی یہاں سے اپنا جو 7 ہجری کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تبلیغ شاہان کو خط بھی لکھتے ہیں دعوت و تبلیغ کے حوالے سے, وہ نجاشی کو بھی لکھتے ہیں, شاہ مصر کو بھی لکھتے ہیں, فارس کو بھی لکھتے ہیں, روم کو بھی لکھتے ہیں, اور بحرین, یمامہ, دمشق اور قریب قریب کے جتنی بھی سلطنتیں ہیں ان تمام کو خط لکھتے ہیں. پھر ان کی طرف سے وفود بھی آتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا اکرام بھی فرماتے ہیں. اب روم والوں نے یہ کہا, ان لوگوں کو اگر ہم نے نہ پکڑا تو یہ لوگ پوری دنیا کے اوپر غالب آتے آتے کس کے اوپر, ہمارے اوپر بھی غالب آئیں گے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے اوپر رومیوں کے 12-14 جو ہے وہ فانوس گرے تھے, اور ان کو علامت ہو کہ 14 نسلوں سے پہلے پہلے آپ کے اوپر بھی حملہ ہوگا اور آپ کے اوپر بھی فتح یابی ہوگی. وہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں, پھر تھوڑی ہی عرصے میں ہوتی عمر رضی اللہ عنہ. اب یہ لوگ بہت بڑا لشکر لے کر, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلتا ہے کہ رومی لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر حملہ کرنے کے لیے مدینۃ المنورہ میں آ رہی ہیں, اور ان کا رابطہ کن کے ساتھ ہوا؟ یہودیوں کے ساتھ. یہودی لوگ مدینۃ المنورہ میں تھے, انہوں نے پوری پالیسی دی. یہودی دماغ ہے نا, یہودی دماغ ہے. یہود نے پوری پالیسی دی, کیا کیا کہ آپ ایسا کرو مدینۃ المنورہ میں ایک مسجد بناؤ, اچھا اس مسجد کا افتتاح رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کرواؤ. اب یہ ہے کہ ہم اوپر سے حملہ کریں گے, آپ کو اسلحہ بھیجیں گے, مسجد میں تم نے اسلحہ چھپاتے رہنا ہے, نماز کے بہانے, عبادت کے بہانے اسی مسجد میں تم ہی نے رہنا ہے. اب یہ ہے کہ غزوہ تبوک کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیاری کر رہی ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ غزوہ تھوڑا سا مسلمانوں کے اوپر گراں گزرا, تھوڑا سا مشکل گزرا. کس وجہ سے مشکل گزرا؟ کہ مسلمانوں نے صرف تھوڑی سی یہ چیز سوچی کہ ٹھیک ہے ایک سلسلہ تھا جنگوں کا, ٹھیک ہے ایک سلسلہ تھا تگ و دو کا, صبح نکل رہی ہیں, شام کو نکل رہی ہیں, زرہ ابھی اتاری نہیں ہوتی دوبارہ سے پہن لیتے, زخم ابھی رس رہے ہوتے تھے دوبارہ سے دوسرے غزوے پہ چل جاتے, اب تو فتح مکہ بھی ہو چکا, اب تو یہ ہے کہ ہر طرف سے وفود بھی آ رہی ہیں. اللہ جل جلالہ کی طرف سے جب حکم آیا تو مدینۃ المنورہ میں مسلمان اپنی روٹین کی زندگی میں آ گئے تھے. صبح شام کی ان کی روٹین بن چکی تھی, صبح یہ کرنا ہے شام یہ کرنا ہے, عبادات کی بھی بن چکی تھی, رہن سہن کی بھی بن چکی تھی. اوپر سے جو حکم آیا انفروا خفافا وثقالا وجاہدوا باموالکم وانفسکم, ہلکے ہو یا بوجھل ہر ایک کے اوپر فرض ہے کہ وہ نکلے اور جہاد کے لیے نکلے. غزوہ تبوک ہو رہا, گرمی شدید ہے اور کھجوریں پکی ہوئی ہیں, اور کافروں نے دوسرے جو وہاں پر منافق تھے انہوں نے کہا کیوں لا تنفروا فی الحر, گرمیوں میں نہ نکلو. اللہ پاک نے آیات اتاریں, قل نار جہنم اشد حرا, ان کو کہہ دیجئے کہ جہنم کی جو آگ ہے وہ دنیا کی آگ سے زیادہ سخت ہے. یہ وہی غزوہ ہے جس میں ابوبکر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے جو ہے وہ فنڈنگ کا اعلان کیا, چندے کا اعلان فرمایا. یہ وہی غزوہ ہے جو غزوہ جس میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنا گھر کا سارا مال لے کے آتے ہیں, حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اپنے گھر کا آدھا مال لے کے آتے ہیں. یہ وہی غزوہ ہے جس میں ایک صحابی ساری رات یہودی کے کنویں کے اوپر کام کر کے, آپ کو یہ کہاں سے ملا؟ فرمایا یا رسول اللہ یہ یہاں سے ملا. ہاتھ سامنے کر دیتے ہیں, کیسے ہاتھ کے اوپر چھالے پڑے ہوتے ہیں, یا رسول اللہ ساری رات رسی سے ڈول کھینچتا رہا, ان کا پانی نکالتا رہا, صبح یہ مجھے کھجوریں ملیں تو صبح صبح ہی میں آپ کے پاس یہ لے کر آیا. مسلمانوں نے اس طرح اس غزوے کی مدد کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر آیات اتری, یا ایھا الذین آمنوا
مالکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ اثاقلتم الى الارض ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخرہ فما متاع الحیات الدنیا فی الاخرہ الا قلیل الا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. مسلمانوں تمہیں کیا ہوا جب تمہیں کہا گیا کہ نکلو, تمہارے دل میں تھوڑا سا آیا کہ اب پھر نکلیں؟ یاد رکھو اللہ تمہارے بدلے کسی اور قوم کو لے آئیں گے. اللہ اکبر. اب آگے تفصیل ہے. الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. اس کا تعلق تو غار حراء کے ساتھ ہے, لیکن اللہ جل جلالہ نے مسلمانوں کی طاقت, مسلمانوں کے پاس سارا کچھ ہونے کے باوجود فرمایا کہ یہ بتاؤ, اس وقت اللہ جل جلالہ نے ایک مکڑی سے اپنے رسول کی مدد کی, تو آج بھی کر سکتا ہے. تم نکلو گے تو تمہاری سعادت ہوگی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہاری کوئی ضرورت نہیں. ساری تفصیل بتائی. اس وقت کو یاد کرو جب وہ وہاں سے نکلے اور کس کس چیز نے ان کی مدد کی. اللہ اکبر. مدینہ المنورہ سارا بہر آ گیا, عورتیں روتے ہوئے چیخ مارتے ہوئی آئیں. اسی غزوے میں چھوٹے بچے کو دودھ پیتے بچے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہے کہ یا رسول اللہ ان کو بھی لے جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلتے ہیں غزوہ تبوک کے لیے, نکلتے ہیں. اب یہ ہے کہ غزوہ تبوک کے لیے جب نکلتے ہیں, رومی لوگ اور یہ آپس میں یہاں سے نکلتے ہیں, وہاں سے ان کے اوپر اتنا روب اور دبدبا ہوتا ہے کہ وہ وہاں سے ہی نہیں نکلتے. اللہ جل جلالہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح سے فتح یابی نصیب فرماتے ہیں. اب یہ ہے کہ 9 ہجری ہے, اس میں بہت سارے اور بھی ہوئے مسجدیں. ہاں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک سے واپس آ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ جو پالیسی یہودیوں نے پہلے سے بنائی تھی کہ ایک مسجد, مسجد ضرار اسلام نے ان کو کہا, واپسی پر فرمایا کہ جاتے ہی مسجد ضرار کو جا کے شہید کر دینا ہے. اور انہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نکلنے لگے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا تھا کہ جب میں واپس آؤں گا تو اس مسجد کا اس وقت میں آ کر وہ کروں گا, افتتاح کروں گا اور اس میں آ کر نماز پڑھوں گا. وحی کے ذریعے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا گیا کہ یہ مسجد تقوی کی بنیاد پر نہیں بلکہ شر کی بنیاد پر ان یہودیوں نے کچھ منافقوں کو استعمال کیا ہے اور ان کو خریدا ہے, اس کی بنیاد پر آئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مدینہ المنورہ آنے سے پہلے پہلے اس مسجد کو شہید کیا, کہا کہ یہ مسجد نہیں ہے, یہ شر کا اڈا تم بنانے لگے تھے. اسی سے علی التقوی جو ہے وہ مسجد قباء ہے, جو پہلی مسجد, وہاں پر طہارت اور وہاں پر ایسے ایسے لوگ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی صفات بیان کی گئیں. جیسے کہ پہلے عرض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بہت سارے پہلو ایسے ہیں جو احادیث میں بھی ہیں اور سیرت کی کتابوں میں بھی ہیں, اور تھوڑے وقت میں وہ سارے تفصیل کے ساتھ بیان نہیں ہو سکتے. اس کورس میں اور اس سلسلے میں صرف اس کی جھلک یا اس درجے کا واقعہ جس میں محبت والا پہلو یا یہ ہے کہ جس سے ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مزید محبت اور عمل کرنے والے بنے, وہ والے واقعات آپ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. اب یہ ہے کہ 10 ہجری ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے لیے روانہ ہوتے ہیں. اور بھی بہت سارے واقعات ہوتے ہیں یہ تینوں سالوں میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم 9 ہجری کو, کیونکہ حج فرض ہوتا ہے, حج فرض ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو امیر بنا کر ایک قافلہ بھیجتے ہیں. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ وہاں پر حالات درست کر کے آتے ہیں. 10 ہجری کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کے ساتھ حج کے لیے روانہ ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ المنورہ سے روانہ ہوتے ہیں اور مدینہ المنورہ سے اپنے اصحاب کے ساتھ بہت ساری تعداد جو ہے وہ ساتھ ہوتی ہے, اور ازواج مطہرات 9 کی 9 بیویاں ساتھ ہوتی ہیں, حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ بھی ساتھ ہوتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہنچتے ہیں منا میں, پھر عرفات میں, پھر مزدلفہ میں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کم و پیش جو لوگ ہوتے ہیں وہ 1 لاکھ سے زیادہ ہوتے ہیں. اللہ اکبر. ہجرت میں کتنے تھے؟
پانچ تھے یا تین تھے, ہجرت میں پانچ تھے یا تین تھے. اور اسی موقع کے اوپر ہی یا اس سے آگے جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے, چلو اس کا میں بعد میں ذکر کرتا ہوں, 100,000 سے زیادہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں. اور یہ کہ مدینے کے بچے بھی نکلے, عورتیں بھی نکلیں, ساتھ ساتھ قریب قریب سے قبائل نکلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے اوپر جو بیانات فرمائے, ان بیانات کا خلاصہ یہ ہے کہ لوگوں, حج منا کے اور عرفات کے مقام پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک لفظ یہ فرمایا کہ لوگوں مجھ سے حج سیکھ لو, ہو سکتا ہے کہ آئندہ سال تمہیں کوئی حج سکھانے والا میرے جیسا نہ ہو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ انہی ایام میں الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج کے دن میں نے تمہارے اوپر دین کو مکمل کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگو وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تمہارے نزدیک اللہ کے نزدیک سب سے بہترین تقوی والا ہے. جتنے یہ قبائل ہیں اور جتنی بھی یہ خاندان ہے, یہ صرف تعارف کے لیے, اگر فخر کی چیز ہے تو صرف تقوی ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس جزیرے کو توحید کا مرکز بنانا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی صلہ رحمی کے بارے میں فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی اصول زندگی جو ہے اس حجۃ الوداع میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایات دی, اور منا میں بھی بیان فرمایا, خطبہ فرمایا, عرفات میں بھی خطبہ فرمایا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر چند روز رہے, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینۃ المنورہ میں دوبارہ تشریف لاتے ہیں. اب یہ کہ مدینۃ المنورہ میں جب تشریف لاتے ہیں تو اب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دو سریے بھی بھیجے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری جنگی جو فوجیں تھیں وہ بھیجیں اور جماعتیں بھی روانہ فرمائیں. اور پھر یہ ہے کہ آخری وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ انہی ایام میں صحابہ کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل چکا تھا کہ اللہم فی الرفیق الاعلیٰ کا وقت قریب آ چکا ہے.